وہ روکا. آپ اعلیٰ حضرت بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ملفوظات شریف میں مفتی مصطفیٰ رضا صاحب بریلوی رحمہ اللہ تعالیٰ نور اللہ مرکزہ شریف وذکر اللہ تعالیٰ بالخیر ومتعن اللہ تعالیٰ بفیوزہم، آپ نے سیدی اعلیٰ حضرت بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ملفوظات جمع کیے. اس میں اعلیٰ حضرت بریلوی نے یہ حدیث شریف ترمذی شریف کے حوالے سے یا غالباً ابن اساکر کے حوالے سے اغلب ہے مجھے یہ بیان موجود ہے آپ کا، کہ آپ فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن جس کلمہ پڑھنے والے حضور کے عاشق کا نام محمد اور احمد ہوگا اللہ پاک اس کو روکے گا نہیں اور فرمائے گا جنت چ تو نس جا، جنت وچ تو جنت وچ دوڑ جا. تو وہ آگے سے کہیں گے فجقولان ربنا بمستعلنا الجنہ ولم نعمل عمل یجازینا الجنہ، یا اللہ تو ہمیں بغیر کچھ کچھ کے جنت میں بھیج رہا ہے، تو اس کی کوئی وجہ ہے؟ ہم نے تو لم نعمل تکون، ہن جڑے عربی جان دین او لم لم لما لام امر لائے نہیں ان شرطیا یہ کی کر دین، تانوں نہیں پتہ مزارے تو پہلے آ کے لم کے کردا ہے، سمجھ آئی جی؟ لم نعمل تو منع، آپ اپنے ذرا بعد میں غور کر لینا، ساری زندگی اساں کوئی چنگا کام کیتا ہی نہیں، اے من اچھا بولو لم نعمل دا اے من، ہم نے کبھی کوئی اچھا کام کیا ہی نہیں اور تو ہمیں پوچھ ہی نہیں رہا اور تو ہمیں جنت میں بھیج رہا ہے اور حساب بھی نہیں لے رہا. اللہ پاک فرمائے گا ادخل الجنہ، چپ کر کے کھسک جاؤ جنت میں، چپ کر کے داخل ہو جاؤ جنت میں. وہ پھر کہیں گے اللہ داستے زینا، پھر اگو اللہ فرمائے گا انی علی تو علی نفسی اللہ یدخل النار اسمہ من اسمہ احمد ولا محمد. جے جاننا چاہتے ہو تو جان لو، تواڈے اعمال دی گل نہیں، گل ساری سرکار میرے